अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू फरवा खालिद नॉवेल्स। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आपकी ईद बहुत अच्छी गुजरी होगी। मैं बहुत माज़रत ख़्वाह हूँ कि मैं ईद की डेज़ में बहुत मसरूफ़ियत की वजह से एपिसोड नहीं दे सकी। आज लॉन्ग एपिसोड के साथ हाज़िर हुई हूँ। इश्क इश्कबाज़ कलम फरवा खालिद किस्त नंबर 25। लेकिन इससे पहले कि इसका आगाज़ किया जाए, जल्दी से जाकर मेरे इस न्यू चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोज़ को लाइक करें, बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें ताकि आने वाली तमाम वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिल सकें। तो आइए शुरू करते हैं। इश्कबाज़ किस्त कलम फरवा खालिद किस्त नंबर 25। इन पेपर्स पर हाई कोर्ट की स्टेप थी। उसके वकील ने भेजे थे ये पेपर। अगर एज़ल एक हफ़्ते के अंदर ये पैसे ना दे पाती तो उसे 1 साल के लिए जेल हो जानी थी। एज़ल अपनी जगह लड़खड़ा सी गई थी। वो नाजुक जान कौन-कौन सा बोझ उठाती। इतना बुरा इंसान है ये। इसे पता है मैं रकम नहीं दे सकती इसे। मुझे जानबूझकर टॉर्चर कर रहा है। एज़ल की आंखों से आंसू बह निकले थे। उसकी ज़िंदगी बचपन से लेकर अब तक तकलीफ़ें और अज़ियत सहते गुजरी थी। उसकी ज़िंदगी का कोई एक लम्हा ऐसा नहीं था जिसमें वो खुलकर मुस्कुराई हो। रुद्रत बेगम के अलावा पूरी दुनिया उसके लिए बेरहम साबित हुई थी। ये जॉब मिल जाने पर वो बहुत खुश थी। उसे यही लग रहा था कि अब उसके हालात खुशगवार होंगे, मगर उसे बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं था कि एक और बेहिस इंसान उसकी ज़िंदगी में शामिल हो जाएगा। वो अपने आंसू साफ करती आर्यन खानज़ादा से मिलने उठ खड़ी हुई थी। उसने उसके अलावा उसके इसके अलावा उसके पास कोई हल नहीं था। उसकी ना तो किसी ने मदद करनी थी और ना ही वो किसी वकील को जानती थी। उसने किसी इमरजेंसी का बताते डॉक्टर फारूकी से 1 हफ्ते की छुट्टी अप्रूव करवाई थी। वो ज़्यादा छुट्टियां नहीं करती थी, इसलिए उन्होंने बिना कुछ बोले अप्रूव कर दी थी। वो इतनी आसानी से किसी को छुट्टियां नहीं देते थे, मगर मुस्फिरा इस वक्त इतनी ज़्यादा घबराहट का शिकार थी कि वो इस बात पर गौर ही नहीं कर पाई थी। साबिर अंकल की टैक्सी पर बैठते उसका रुख अपने घर की जानिब था। घर के अंदर दाखिल होते उसने गेट को अंदर से लॉक कर दिया था। कितनी ही देर गेट के साथ सर टिकाए खड़ी वो अपनी सांसें बहाल करती रही थी। उसे रास्ते में कितना खौफ महसूस हुआ था, वो बयान नहीं कर सकती थी। टैक्सी के करीब आती गाड़ियों को देख उसकी कई बार चेहें निकलते निकलते रुकी थीं। उसे इर्द गिर्द चलते फिरते लोगों में भी जीके का चेहरा ही नजर आता रहा था। उसे यकीन नहीं आ रहा था कि वो इतने आराम से अपने घर पहुंच चुकी थी। इस दरिंदे को ऐसे ही बहादुरी से जवाब देना ठीक है। जितना मैं डरती हूँ, वो इस बात का उतना ही फ़ायदा उठाता है। मुस्फिरा खुद कलामी करते अंदर की जानिब आ गई थी, जहाँ उसे अंदर अमीना बेगम की बातों की आवाज़ें आ रही थीं। इससे पहले कि वो अंदर जाती, उसे बिस्मा हाथ में ट्रे उठाए किचन से निकलती दिखाई दी थी। भाभी कौन आया हुआ है? अम्मी किससे बात कर रही हैं? अंदर से किसी मर्द की आवाज़ सुनकर वो हैरान हुई थी। उनकी कोई ऐसे रिश्तेदार नहीं थे जो इस बेतकल्फ़ी से उनके घर आते, और ना ही अमीना बेगम ऐसे किसी को घुसने देती थी। बहुत ख़ास मेहमान आए हुए हैं, आओ मिलवाती हूँ तुम्हें। यकीनन तुम्हें भी उनसे मिलकर बहुत खुशी होगी। बिस्मा उसे साथ आने का इशारा करती अंदर की जानिब बढ़ गई थी। उसे अंदर से अपने भतीजे की भी चहकती हुई आवाज़ें सुनाई दे रही थीं। तजस्सुस के हाथों मजबूर वो अंदर दाखिल हुई थी, मगर अगले ही लम्हे उसे घर की छत अपने सर पर गिरती महसूस हुई थी। वो फटी फटी आंखों से सामने बैठे अफराद को देख रही थी। ये मेरी बेटी मुस्फिरा है, आपको बताया था ना मैंने, माशाल्लाह से ये बहुत काबिल डॉक्टर है। अमीना बेगम ने उसे करीब आने का कहते उसका उन लोगों से तारुफ करवाया था, जबकि मुस्फिरा को लग रहा था वो अपनी जगह से हिल भी नहीं पाएगी। उसकी नज़रें जीके पर जमी हुई थीं, जो सफ़ेद लिबास पहने इस वक्त बहुत ही शरीफुल नफ्स किस्म का इंसान लग रहा था। वजीहा चेहरे पर धीमी सी मुस्कुराहट सजी हुई थी। वो इस लम्हे बहुत ज़्यादा पुरकशिश और जाजिब नज़र लग रहा था। उसकी शख्सियत बहुत पावरफुल थी, मगर मुस्फिरा को उससे इतनी ही नफरत महसूस होती थी। इनका नाम अहद है और ये कैसर हैं। मैंने तुम्हें बताया था ना इस वाक़े के बारे में। उन्होंने ही अपनी जान पर खेलकर हमारी मदद की थी। अमीना बेगम कुछ दिन पहले ही मुस्फिरा को इस बारे में बता चुकी थी, जिसने उनके इस तरह अकेले जाने पर बहुत ज़्यादा हफ़्की का इजहार किया था। अमीना बेगम के लबों से सुनकर कि 2 लोगों ने उनकी इतनी ज़्यादा मदद की है, मुस्फिरा के लबों से बेख्तियार उनके लिए दुआ निकली थी। उसके लिए उसकी माँ और भाभी से बढ़कर कुछ भी नहीं था, इसलिए वो उन लोगों की दिल से मशहूर हुई थी। और अब इस अहद नामी शख्स के रूप में बैठे ज़ीकी को देख मुस्फिरा को पूरी दुनिया घूमती महसूस हुई थी।
जिस शख्स से बच बचा कर वो इतनी अजरत और बौखलाहट में घर पहुंची थी, वो उसी घर में मौजूद था। मुसफ़्फ़र को समझ नहीं आ रहा था कि वो कहाँ छुपे इस शख्स से। उसे अपने घर वालों के बीच बैठा देख वो कुछ नहीं बोल पाई थी। उसका दिल खौफ से भर गया था। टेबल पर बहुत सारी चीज़ों का ढेर लगा हुआ था, जो उसकी अम्मी, भाभी और भतीजी के लिए लाया लाया था। तलहा उसकी गोद में चढ़ा उससे इंतहाई बेतकल्फ़ी के साथ बातें कर रहा था। मुस्फा का दिल कांप उठा था। ज़ेकी की निगाहों में ऐसी वार्निंग थी कि वो अपने घर वालों के सामने उसकी सच्चाई नहीं रख पाई थी। चेहरे पर बहुत मुश्किल से मस्नूई मुस्कुराहट तारी करते उसने उसे सलाम किया था। वो अपनी अम्मी के साथ जुड़कर बैठी हुई थी। ज़ेकी सामने वाले सोफे पर बैठा था। उसके साथ ही केसर मौजूद था। मुस्फरा अब उसके आदमियों को बहुत अच्छी तरह पहचानने लगी थी। पप्पू देखे ना, आहा चाचू मेरे लिए एरोप्लेन लेकर आए हैं। तला उसे देख कर पुरजोश अंदाज में बोला था। वो जब भी हॉस्पिटल से लौटती थी, तला भाग कर आती उसकी गोद में चढ़ जाता था, मगर आज तो उसे जीके से फुर्सत ही नहीं मिल रही थी। मुस्फरा मुठ्ठियां भींचे लाल चेहरे के साथ बैठी उसे देख रही थी। वो हर बार इस शख्स के आगे बहावत कर जाती थी और वो जवाब में अपनी धमकी से बढ़कर उससे बदला ले जाता था। मुस्फरा को कुछ समझ नहीं आ रहा था कि वो अब क्या करे। बहुत प्यारी फैमिली है आपकी माशाल्लाह से, बहुत ही मज़हब लहजे में बोलता। मुस्फरा को मज़ीद तप आ गया था। उसके अंदाज में छुपी वार्निंग मुस्फरा बहुत अच्छे से समझ चुकी थी। बिस्मा चाय रख कर किसी काम से बाहर निकली थी। अमीना बेगम ने उसे चाय सर्व करने का कहा था। कितनी शुगर लेंगे आप? अपनी माँ को इनकार नहीं कर सकती थी। बादल नखास्ता अपनी जगह से उठती वो उसके लिए चाय डालने लगी थी। वो अच्छे से समझ रही थी कि वो जानबूझकर उसे घर में घुसकर उसे ब्लैकमेल करने आया है, और शायद वो गुंडे भी उसी के भेजे गए थे ताकि उन लोगों के की मदद करके वो यहाँ तक रसाई हासिल कर सके। उसकी माँ और भाभी बहुत ही नरम दिल की सादा सी खवातीन थीं। उनके साथ ये खेल खेलना जीके जैसे बंदे के लिए बिल्कुल भी मुश्किल नहीं था। उसने 2 चम्मच शुगर कही थी, मगर मुस्फरा ने 4 चम्मच उंडेल कर उसके आगे पेश कर दी थी। तल्ला बिस्मा के बुलाने पर बाहर भाग गया था। मुस्फरा अमीना बेगम की वजह से इससे बहुत अच्छे से पेश आने की कोशिश कर रही थी। चाय का मग पकड़ते ज़ेके का हाथ हैर इरादी तौर पर मुस्फरा की उंगलियों को छू गया था। उसके मजबूत हाथ की लमस पर मुस्फरा के पूरे वजूद में करंट दौड़ गया था। उसे यही लगा था कि ज़ेके ने जानबूझकर ऐसा किया है। इसलिए गुस्से से भड़कती वो गर्म चाय का कप हाथ से पकड़ती उसके ऊपर उंडेल गई थी। गरम उबलती चाय ज़ेके के सीने पर जा गिरी थी। या खुदा, ये क्या हुआ? मुस्फरा बेटा, ध्यान कहाँ था तुम्हारा? अमीना बेगम दिल पर हाथ रखते परेशानी के आलम में करीब आई थीं। ज़ेके अपनी जगह से हिला तक नहीं था। वो मुस्फरा की इस जानबूझकर की जाने वाली हरकत पर अपनी गज़बनाक निगाहें उस पर गाड़ गया था। उसे वेटिंग रूम में बैठे 1 घंटा गुजर चुका था, मगर अभी तक आर्यन हंसज़ादा ने उसे मिलने के लिए नहीं बुलाया था। वो जानबूझकर उसका टाइम वेस्ट कर रहा था। इज़्ज़त उठकर फैज़ान साहब के ऑफिस में आ गई थी। सर प्लीज़ आप बात करें ना सर से, मैं इतने सारे पैसे कैसे दे सकती हूँ? वो रहान से लहजे में बोली थी। फैज़ान ने तुरम आमेज़ निगाहों से उसकी जानिब देखा था। मैं आपकी परेशानी समझ सकता हूँ, मगर ये कंपनी के रूल्स में शामिल है। आपको सोच समझ कर कॉन्ट्रैक्ट साइन करना चाहिए था। इस पर यह शर्त वाज़ह तौर पर लिखी गई थी। फैज़ान उस छोटी सी लड़की की परेशानी में घिरा देख नरमी से बोला था। मेरा मुखलिसाना मशवरा यही है कि आप सर से इस खिलाफ वर्जी की माफ़ी मांग कर दोबारा से ये जॉब ज्वाइन कर लें। इसके अलावा कोई हल नहीं है। फैज़ान की बात पर वो खामोशी से पलट आई थी। उसका बस नहीं चल रहा था अभी जाकर उस शख्स का मुंह तोड़ दे जिसने उसे मेंटली टॉर्चर करके रख दिया था। उसी लम्हे उसे आर्यन का बुलावा भी आ गया था। वो अपने आप को नॉर्मल रखने की कोशिश करती उस जानिब बढ़ गई थी। उसकी इजाज़त पर छोटे छोटे कदम उठाती वो टेबल के करीब आई थी। उसने एक बार भी निगाहें उठाकर उसकी जानिब देखने की ज़हमत नहीं की थी। क्यों मिलना चाहती थी तुम मुझसे? जल्दी बोलो, मेरे पास ज़्यादा वक्त नहीं है। आर्यन की निगाहें उसके नाजुक सरापे पर जमी हुई थीं। मुजरिमों की तरह निगाहें झुकाए खड़ी वो उससे पहले से भी ज़्यादा कमज़ोर और परेशान हाल लगी थी। आप प्लीज़ अपना ये केस वापस ले लें, मेरे पास इतने पैसे नहीं हैं। उन पेपर्स को मुट्ठियों में दबोचे वो आंसू से भीगे लहजे में बोली थी। वो रोना नहीं चाहती थी, मगर उसके आंसू खुद ब खुद बह निकले थे।
وہ ان دونوں دنوں بہت زیادہ ذہنی اذیت کا شکار ہو چکی تھی۔ یہ سب تو تمہارے میرے رولز کی خلاف ورزی کرنے سے پہلے یہ سب تو تمہیں میرے رولز کی خلاف ورزی کرنے سے پہلے سوچنا چاہیے تھا۔ اپنی جگہ سے اٹھتا وہ اس کی جانب بڑھا تھا۔ آپ نے میرے ساتھ حالت کرنے کی کوشش کی تھی۔ میں نے صرف اپنی عزت بچانے کی خاطر یہ نوکری چھوڑی ہے۔ وہ اس کی جانب نہیں دیکھ رہی تھی۔ جو بات آریان کو مزید تپا رہی تھی، رہی صحیح کسر اس کے الفاظ پوری کر گئے تھے۔ کیا ثبوت ہے تمہارے پاس کہ تمہیں اس روم تک لے جانے والا میں تھا؟ آریان خانزادہ کی حسیلی نظریں اس کے چہرے پر جمی ہوئی تھیں۔ جب مجھے ہوش آیا، آپ ہی تھے وہاں، ایزل زیر لب منمنائی تھی۔ پھر تمہارے ساتھ کیا کیا میں نے؟ وہ اس کے قریب آنے پر پیچھے ہوتی ٹیبل سے جا لگی تھی۔ بولو، کیا نقصان پہنچایا تمہیں؟ اس کے دونوں اطراف اپنی مضبوط ہتھیلیاں جماتا وہ اس کی جانب جھکتے اپنی تپش زدہ گرم سانسوں سے اس کا چہرہ جھلسا گیا تھا۔ ایزل کے آنسوں میں شدت آ گئی تھی۔ میں ہوش میں آ گئی تھی، اس لیے آپ کچھ نہیں کر سکے۔ ایزل کی نظریں اب بھی زمین میں گڑی ہوئی تھیں، جبکہ اس کے شاہانہ خیالات پر آریان کھول اٹھا تھا۔ اتنی فضول گوئی کرنے کا موقع وہ کبھی کسی کو نہیں دیتا تھا۔ ایزل رفیق، آپ اپنے دماغ سے یہ خوش فہمی نکال دو کہ مجھے تم میں ذرا سا بھی انٹرسٹ ہے۔ نہ ہی تم میرا ٹائپ ہو اور نہ میری چوائس بن سکتی ہو۔ تم وہاں کیسے پہنچی میں نہیں جانتا۔ میں تمہیں وہاں صرف بچانے آیا تھا اور بحفاظت گھر پہنچایا ہے۔ اگر تم میری سیکرٹری اور میری ذمہ داری نہ ہوتی تو ایسا کبھی نہ کرتا۔ اس لیے اپنے دل و دماغ سے یہ بات تو سب سے پہلے نکال دو کہ آریان خانزادہ کو تم میں ذرا سا بھی انٹرسٹ ہے۔ مجھے خوبصورت لڑکیوں کی کمی نہیں ہے۔ تم میرے معیار پر کسی بھی حال میں پوری نہیں اترتی۔ مجھے فلزہ اور ریحام جیسی لڑکیاں پسند ہیں۔ ہاں، اگر کبھی تم ان جیسی بن گئی تو تمہارے بارے میں بھی سوچا جا سکتا ہے۔ اس کے چہرے کو اپنی گرم سانسوں سے جھلسا کر رکھ گیا تھا۔ اس کے الفاظ پر ایزل کا چہرہ مارے توہین کے لال ہوا تھا۔ یہ شخص اس کی سوچ سے زیادہ بے شرم اور گھٹیا تھا۔ وہ اب بھی نگاہیں نہیں اٹھا پا رہی تھی۔ اپنے کیبن میں جا کر بیٹھو اور کام کرو۔ دوبارہ ایسی بیوقوفی معاف نہیں کروں گا۔ اس کی آنکھوں سے آنسوں کو تھمتا دیکھ وہ پیچھے ہوا تھا۔ ایزل کی آنکھوں میں اس کی باتوں کے بعد تھوڑا سا سکون آن ٹھہرا تھا۔ وہ ساری زندگی ایسے ہی رہنے کو ترجیح دینا چاہتی تھی۔ نہ تو اسے ان بے باک لڑکیوں جیسا بننا تھا اور نہ ہی آریان خانزادہ کی پسند۔ وہ ابھی وہاں سے جانے ہی لگی تھی جب اسی لمحے ریحام دروازے پر ہلکا سا نوک کرتی اندر داخل ہوئی تھی۔ گڈ مارننگ۔ آریان کے قریب آتے وہ اس کے گال سے اپنا گال مس کرتی ایزل کا چہرہ شرم سے لال کر گئی تھی۔ کیسی لڑکیاں تھیں یہ، اپنے اقدار بھلائے ایسے ہی غیر مردوں کی باہوں میں جھولنے لگتی تھیں۔ ایزل نے حیرت بھرے انداز میں اپنے لبوں کو وہاں کرتے اس کی جانب دیکھا تھا۔ اسی لمحے آریان نے بھی پلٹ کر اس کی جانب دیکھا تھا۔ اس کی لال پڑتی رنگت دیکھ وہ اسے وہاں سے جانے کا اشارہ کرتا واپس سے ریحام کی جانب متوجہ ہوا تھا، جو ابھی بھی اس کے ساتھ جڑی کھڑی تھی۔ ایزل کو اپنے کانوں کی لو تک سرخ ہوتی محسوس ہوئی تھی۔ تیز تیز قدموں سے چلتی وہ وہاں سے نکل آئی تھی۔ آریان کی نظروں نے دور تک اس کا پیچھا کیا تھا۔ اس کے نکلتے ہی وہ نامحسوس طریقے سے ریحام کو خود سے دور کر گیا تھا۔ آپ تو بری طرح چل گئے ہو، مسفرہ جاؤ دوا لے کر آؤ۔ امینہ بیگم کا دل ہول رہا تھا۔ وہ ایک دو ملاقاتوں میں ہی اپنی شرافت اور فرما برداری کی وجہ سے انہیں بہت زیادہ عزیز ہو گیا تھا۔ انہیں مسفرت سے ایسی لاپرواہی کی امید بالکل بھی نہیں تھی، جو اب ایک سائڈ پر کھڑی سکون بھری آنکھوں سے اس کی جلن کا مزہ لے رہی تھی۔ اسے تکلیف میں دیکھ تن بدن میں ٹھنڈ سی اتر گئی تھی۔ گھر میں تو جلے پر لگانے کے لیے کوئی دوا نہیں ہے امی، لہجے میں مصنوعی پریشانی سموئے وہ بہت سکون سے کھڑی تھی۔ زیکی نے شرٹ اتارتے اسے گھورا تھا۔ یہ لڑکی نہیں جانتی تھی کہ وہ یہ سب کر کے اپنے لیے کتنی بڑی مصیبت کھڑی کر چکی تھی۔ اسے اس جلن سے زیادہ فرق نہیں پڑ رہا تھا۔ وہ اس سے بھی زیادہ تکلیف برداشت کر چکا تھا۔ جس سینے پر کئی بار گولیاں کھائی تھیں، اس کا یہ چائے کی معمولی سی جلن کچھ نہیں بگاڑ سکتی تھی۔ آپ پلیز پریشان نہ ہوں، میں بالکل ٹھیک ہوں۔ آپ مجھے واش روم تک لے جا سکتی ہیں؟ امینہ بیگم کو تسلی دیتے وہ اس سے مخاطب ہوا تھا۔ اس کے ساتھ اندر اکیلے جانے کے حال سے مسفرہ کے اس چہرے پر خوف کا سایہ لہرا گیا تھا۔ مسفرہ جاؤ واش روم کا راستہ دکھاؤ۔ امینہ بیگم اپنی بیٹی کی ہائے دماغی پر اسے خفگی سے دیکھتے ہوئے بولی تھی۔
جو مٹھیاں بھیجے اسے اپنے پیچھے آنے کا کہتی، امینہ بیگم کے روم کی جانب لے آئی تھی۔ وہ سامنے واش روم ہے۔ سامنے اٹیچ باتھ روم کی جانب اشارہ کرتے وہ دروازے سے ہی پلٹنے کو تھی، جب زیکی ایک ہی جست میں آگے ہوتا، اس کی کلائی دبوچ اور اسے اندر کھینچتا۔ روم اندر سے لاک کر گیا تھا۔ یہ کیا کر رہے ہو تم؟ مسرا خوف سے چیخی تھی، مگر زیکی اس کے لبوں پر ہاتھ رکھتا، اس کی آواز ہونٹوں میں ہی دبا گیا تھا۔ اسے دروازے کے ساتھ لگائے وہ اس کے لبوں پر اپنی چوڑی ہتھیلی جمائے، اس کی ہول سے سہمی آنکھوں میں اپنی بھوری آنکھیں گاڑے۔ وہ مسرا کو اس لمحے بالکل ساکت کر گیا تھا۔ چیخنا مت، ورنہ باہر کھڑے تمہارے پیروں کی لاشیں گرنے میں زیادہ وقت نہیں لگے گا۔ اس کی گداز لبوں کی نرماہٹیں اپنی ہتھیلی پہ محسوس کرنا اس کے بس سے باہر ہو رہا تھا، اس لیے اس نے اسے وارن کرتے اس کے لبوں پر ہاتھ ہٹا دیا تھا۔ مسفر کی سانسیں خوف کے عالم میں تیز تیز چلنے لگی۔ وہ جسمات میں آ کر الٹا سیدھا کر جاتی تھی، مگر اس سے دوہرا عذاب بھگتنا پڑتا تھا اسے۔ وہ اس وقت شرٹ لیس اپنی کسوتی سراپے کے ساتھ اس کے بے پناہ قریب کھڑا، مسفرہ کی رنگت خوف کے مارے لال ہوئی تھی۔ میرے گھر والے میرے لیے بہت اہم ہیں، مجھے مار دو مگر انہیں کچھ مت کرنا۔ اس کی صفاقت بھرے الفاظ مسفرہ کا دل چیر گئے تھے۔ اسے اچھے سے اندازہ تھا کہ یہ درندہ ایسا کر بھی سکتا تھا۔ زیکی کے لیے کہ اپنے لیے بہت زیکی اپنے لیے بہت اہم ہے، مجھے تکلیف دینا چاہتی ہو؟ اس کی نگاہیں مسفرہ کے حسین نقوش سے سجے چہرے پر تھیں۔ اس کی دہشت سے بلاتر ہو کر وہ اس سے بغاوت کر جاتی تھی، لیکن جیسے ہی زیکی اپنے روپ میں آتا تھا تو وہ ایسے ہی سہمی ہرنی بنتی اس کے سامنے رحم مانگنے لگتی تھی۔ میں نے جان بوجھ کر نہیں جلایا تمہیں، تم نے میرے ہاتھ کو چھوا تھا تو غلطی سے ہو گیا۔ جھوٹ بولتے وہ اس سے نظریں چرا گئی تھی۔ 2 ہفتے کے لیے میرے علاقے میں آنا پڑے گا تمہیں دیکھ بھال کے لیے۔ پہلے سے بازو کے بینڈیج کروانی تھی، اب تو تمہاری وجہ سے ایک اور زخم مل چکا ہے، اس پر بھی تو مرہم لگانا ہوگا۔ وہ اسے اپنی گرفت سے آزاد کرتا دور ہوا تھا۔ اس لڑکی کا کانپتا وجود اسے عجیب سے احساس سے دوچار کر رہا تھا۔ اس کی اٹھتی گہری پلکوں کا رقص وہ بہت زیادہ حسین تھا۔ زیکی کے دل نے اس بات کا اقرار کیا تھا، مگر اگلے ہی لمحے اپنی اس سوچ پر اس کی آنکھوں میں خون اتر آیا تھا۔ میں اتنے ٹائم کے لیے وہاں کیسے جا سکتی ہوں؟ مجھے گھر سے اجازت نہیں ملے گی، مسفر روحان سے لہجے میں بولی تھی۔ اس شخص کے ساتھ چند لمحے گزارنا عذاب سے بھی بدتر ہوتا تھا۔ اس کی موجودگی میں 2 ہفتے رہنے کا خیال ہی اس کے اندر زہر کھول گیا تھا۔ ڈاکٹرز کی ٹریننگ کے لیے 2 ہفتے کے لیے شہر سے باہر جانا ہے، یہ بتا کر اجازت لو اور آدھے گھنٹے کے اندر اندر باہر آؤ۔ اگر پورے 30 منٹ تک باہر نہ آئی تو میں اندر آ کر ان تینوں کو مار دوں گا، پھر تو اجازت لینے کی بھی ضرورت پیش نہیں آئے گی۔ اپنی کیفیت سے زچ ہوتا، وہ اسے قہر آلود نگاہوں سے گھورتا، انتہائی سنگین دھمکی دے گیا تھا۔ مسفر کا دل کانپ گیا تھا۔ اس آنکھوں میں آنسو آن ٹھہرے تھے، جنہیں نظر انداز کرتا وہ باہر کی جانب بڑھ گیا تھا۔ امینہ بیگم اور وسما کو ٹریننگ کے حوالے سے بتاتی وہ بہت مشکل سے انہیں سمجھاتی 30 منٹ سے بھی پہلے وہاں باہر آ گئی تھی۔ اس شخص کا خوف اس کے دل میں مزید بڑھ گیا تھا۔ اگر وہ اس کے گھر میں گھس سکتا تھا تو وہ کچھ بھی کر سکتا تھا۔ کیسر گاڑی ڈرائیو کر رہا تھا جبکہ وہ اس کے ساتھ فرنٹ سیٹ پر براجمان تھی۔ مسفرہ پچھلی سیٹ پر بیٹھی اس کی پشت کو گھور رہا اس کے ساتھ جبکہ وہ اس کے فرنٹ سیٹ پر براجمان تھا۔ مسفرہ پچھلی سیٹ پر بیٹھی اس کی پشت کو گھور رہی تھی۔ کیا آپ کبھی اس سے درندے کے کالے سائے سے چھٹکارا نہیں مل پائے گا؟ کوئی تو ایسا ہوگا جو اس کی مدد کرے۔ اسے ایک دم سے شمشیر کا خیال آیا تھا۔ اسے اس کی کہی باتیں بہت حد تک ٹھیک لگی تھیں۔ اسی کی وجہ سے وہ اس مصیبت میں پھنسی تھی، اب شاید وہی اس کی مدد کر سکتا تھا۔ مسفرہ نے اس کا دیا نمبر اپنے بیگ میں ٹٹولا تھا، جسے ایک جانب پڑا دیکھ وہ پرسکون ہوئی تھی۔ اس کا موبائل اس کے پاس تھا، وہ وہاں جا کر شمشیر کو کال کر کے وہاں سے نکلوانے کی مدد مانگ سکتی تھی۔ ابھی وہ شخص کے ہوتے کوئی بھی مشکوک حرکت نہیں کرنا چاہتی تھی۔ گاڑی کن رستوں پر جا رہی تھی اسے بالکل بھی علم نہیں تھا، جب اسے اچانک سے محسوس ہوا تھا کہ اسے نیند آنا شروع ہو گئی ہے۔ وہ کبھی بھی گاڑی میں نہیں سوئی تھی اور اس وقت اتنے خطرناک لوگوں کے بیچ وہ سونے کا ارادہ بالکل بھی نہیں رکھتی تھی۔ ایک دم سے اس کے اوپر نیند غالب آنے لگی تھی۔ اس نے نیند سے بوجھل ہوتی آنکھوں کو بمشکل کھولتے زیکی کی جانب دیکھا تھا، جو چہرے پر ماسک لگائے بیٹھا اب پلٹ کر اس کی جانب دیکھ رہا تھا۔ کیسر تو پہلے سے ہی ماسک لگائے بیٹھا تھا۔ مسفرہ کو بالکل بھی سمجھ نہیں آیا تھا کہ اچانک اس کے ساتھ ہوا کیا ہے۔ اس کی آنکھیں نیند کی خماری سے بند ہو رہی تھیں۔ آنکھیں بند ہوتے وقت آخری
منظر میں اس نے زیکے کے لبوں پر مسکراہٹ بکھرتے دیکھی تھی جو بہت پراسرار سی تھی۔ وہ نیند میں غافل ہوتی سیٹ پر گر گئی تھی۔ جاری ہے۔ جی گائز، کیسی لگی آپ کو آج کی قسط؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ کل پھر سے ایپیسوڈ پوسٹ ہوگی اسی ٹائم پر، تو سب لوگ ویڈیوز کو لائک کریں، سبسکرائب کریں میرے چینل کو، تاکہ یہ چینل بھی پچھلے چینل کی طرح گرو کر سکے۔ ایسے ہی ڈیلی آپ کو لانگ ایپیسوڈ اور مزید لانگ ایپیسوڈ ملتی رہیں گی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ جلدی حاضر ہوں گے اگلی قسط کے ساتھ۔